بسم الله اسی حساب مہنگائی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، لہٰذا عمران خان صاحب کو کوئی مفید مشورہ دیں. عمران خان صاحب کو ہم پہلے دن سے ہی مشورہ دے رہے تھے، کاش وہ مشورہ لیتے. اب بات مشورے سے آگے جا چکی ہے جی، اب کیا مشورہ دیں ان کو میں؟ ایک ہی مشورہ دوں گا کہ جو کچھ آپ کنٹینر پہ کہتے تھے نا، اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں. بس ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں. لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ، وہ کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو؟ اللہ کے نزدیک اس سے بڑا کوئی جرم نہیں کہ تم وہ کہو جو خود کرو نا. ٹھیک ہے، تو جو آپ کنٹینر پہ کہتے تھے نا کہ جی جب یہ ہوتا ہے تو یہ ہوتا ہے، فلاں جگہ یہ ہوا تو ادھر کے وزیر اعظم نے جو استعفیٰ دے دیا، فلاں جگہ یہ ہوا، وہ جو کہتے تھے نا وہ کریں، بس یہی ہے.